صلى الله عليك يا رسول وسلم عليك يا حبيب الله. سر پڑھو صلى الله عليك يا وسلم عليك يا حبيب الله. غلام حشر میں غلام حشر میں جب سید الورا کے علماء بھی توجہ کریں. غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لوائے حمد کے سائے پہ سر اٹھا کے مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے. نہ بھی سمجھ آئے تھے ہاتھ اٹھانا. نصیر ان کے سوا کون ہے رسول. نصیر ان کے سوا رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے. اور تیمور بھائی کی خواہش پہ پریشانیاں مالکا دور کر دے. ہر بندہ پریشان ہے. پریشانیاں مالکا دور کر دے تینو شان زیشان دا واسطہ ہی سدیا جس نو لا مکان تے اس خاص مہمان دا واسطہ ہی جتے سینے مبارک تے نازل ہویا اس پاک قرآن دا جس نے زیتے کاری قرآن پڑھیا اس کاری قرآن دا واسطہ ہی جتھے اصغر تے اکبر دا خون ڈلیا اس کربل میدان دا واسطہ. تیمور بھائی بابر بھائی کھیتی عملاں دی ہری بھری کر دے ادھی رات دے نیراں دا واسطہ ہی شاہ جی ادھی رات دے نیراں دا واسطہ ہی تیرے بوہے تے پھرن گدا کر دے اونا شاہی فقیراں دا واسطہ ہی میرے باپ قصور ضرور مالا تینو چشت دے پیراں دا واسطہ ہی ترے پاک ترے پاک
زینب پاک دے ویران دا واسطہ ای بلا غلولا بے کمالی کسا خدو جا بے جمالی آسونت جمیو خسالی سارے پڑھو سلو علی اچھا اچھا پڑھو سلو علی آغاز کر رہا ہوں ایک مرتبہ محبت میں بولے سبحان اللہ یقین کرو ہر بندہ اس وقت سمیت میرے اسی سارے بے سہارا ہوئے بندیا بس ایک ہی سہارا محبت نال ہاتھ چک کے بولو سبحان اللہ قبلہ لالا جی کے کلام سے آپ کی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں آصف بھائی نہیں ہے کوئی دنیا استغاثہ پیش کر لو نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول ہمیں تو پہ کا ہے سہارا یا رسول ہمیں تو نظر آتا نہیں کوئی کنارہ یا رسول اللہ نظر آتا نہیں کوئی کنارہ یا رسول اللہ میں فکرہ پڑھنا پتہ نہیں کتنا تسی سمجھنا تے کتنا بولنا محبت نال بولو سبحان اللہ آؤ استغاثہ کریے کہ بروزے حشر میرے اس کہے کی اللہ بروزے حشر میرے اس کہے کی لا رکھ لینا لاج رکھ لینا تمہارا یا رسول بروزے حشر ذرا مشتاق برتنا کرم کر کہ اس کے لب پہ ہو اس کے لب پہ او کلمہ تمہارا یا رسول اللہ واہ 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 کیا بات